बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप फैज़ान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज जुम्मा 15 नवंबर है और हम बात कर रहे हैं जंग अजीम सोम की। जंग अजीम सोम की बात मैं आपको बता दूं कि मैं ये नाम भी बड़ा एहतियात से लेता हूं क्योंकि कोई आम बात नहीं है। जंग अजीम सोम का मतलब है कि पूरी दुनिया तबाह हो जाएगी, लेकिन ये बात इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा की जा रही है। डोनाल्ड ट्रंप की टीम को देखकर, डोनाल्ड ट्रंप की सिलेक्शन को देखकर, जो उसकी आने वाली काबीना है उसको देखकर इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर बात की जा रही है कि जंग अजीम सोम बहुत ज़्यादा करीब नज़र आने लगी है। ये जो सिलेक्शन है इसको देखने के बाद अब आप ये सोच रहे होंगे कि डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी इलेक्शन कैंपेन के दौरान जो नारा सबसे ज़्यादा बुलंद किया, तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि मैं जंगें छेड़ने नहीं बल्कि जंगें बंद करने के लिए आ रहा हूं। तो एक सिंपल सी मिसाल मैं आपको दे दूं आपके अपने ही मुल्क से कि मैंने इस जरदारी को लाड़काना, पेशावर और कराची की सड़कों पर ना घसीटा तो मेरा नाम भी शहबाज शरीफ नहीं। तो पॉलिटिक्स के अंदर ये जो नारे हैं, सियासी नारे इनको कहा जाता है, ये चलते हैं। इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि इन नारों को एज इट इज इंप्लीमेंट कर दिया जाएगा। इवन के डोनाल्ड ट्रंप ने जो बाइडन से अभी रिसेंटली जब मुलाकात की व्हाइट हाउस के अंदर, तो जो बाइडन ने जब डोनाल्ड ट्रंप को वेलकम किया तो डोनाल्ड ट्रंप ने जो 2 लाइन्स बोली उनमें से एक लाइन यही थी कि पॉलिटिक्स इज टफ। पॉलिटिक्स जो है वो बहुत टफ है। डोनाल्ड ट्रंप के कहने का मतलब ये था कि डर्टी चीज है पॉलिटिक्स, गंदा है पर धंधा है ये। तो इस तरह के नारे इनकी जानिब से लगाए जाते हैं ताकि इक्तदार पर आकर इक्तदार की कुर्सी पर बैठा जाए। उसके बाद कौन से नारे, इन पॉलिटिशियंस को खुद भी याद नहीं होता कि इलेक्शन कैंपेन के दौरान इन्होंने कौन कौन से नारे बुलंद किए थे। अब मैं आपको बता दूं कि ना सिर्फ मशरिक वस्ता के अंदर तो हम भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि डोनाल्ड ट्रंप अगर अमेरिका के सदर बन गया तो मशरिक वस्ता को एक बड़ी जंग में धकेल देगा। अब यूरोप को भी मैं आपको बता दूं कि यूरोप में भी एक बड़ी जंग बहुत ज्यादा करीब नजर आ रही है, क्योंकि व्लादिमीर पुतिन को दूसरी धमकी डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से 20 जनवरी से कबल दूसरी धमकी जा चुकी है। अब 20 जनवरी तक मजीद कितनी वार्निंग्स जाएंगी वो आने वाला वक्त बताएगा। ना सिर्फ व्लादिमीर पुतिन बल्कि मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, तुर्किया, ईरान के लिए भी अच्छी खबरें नहीं हैं। जिस तरह की कैबिनेट है, जिस तरह की सिलेक्शन है, इनके मैं कुछ आपको बयानात आपके साथ शेयर करूंगा कि पाकिस्तान, बांग्लादेश, तुर्किया, ईरान और मुस्लिम उम्मा के लिए इनके जो व्यूज हैं, कि जो काबीना डोनाल्ड ट्रंप ने सिलेक्ट की है, तो आपको खुद ही अंदाजा हो जाएगा कि 20 जनवरी के बाद हालात जो हैं वो एग्जैक्ट इसी जानिब जाएंगे जिस जानिब इंटरनेशनल मीडिया पर बात की जा रही है। सबसे पहले यूक्रेन का मैं आपको बता दूं। अब यूक्रेन के अंदर रशिया के हमले तो बहुत ज्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं। अमेरिका के सदारती इंतखाबात के नताइज के बाद मैं आपको बता दूं कि बहुत ज्यादा हमले रशिया के, ना सिर्फ यूक्रेन के डिफरेंट रीजन्स के ऊपर रशिया की जो स्ट्राइक्स हैं वो डेली बेसिस पर रिपोर्ट हो रही हैं, और 3-4 गुना ज्यादा जो रशिया के हमले हैं वो ओडेसा के रीजन के ऊपर। ये मैं आपको जो वीडियो दिखा रहा हूं, ये ओडेसा के रीजन पर गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोई 2 दर्जन जो हमले हैं, ड्रोन हमले हैं, वो रिपोर्ट हुए। उसमें जो कुछ को मार गिराने का दावा यूक्रेन ने किया, बहरहाल नुकसान रिपोर्ट हुआ। और यूक्रेन के सदर ने ही बताया अपने वीडियो पैगाम के अंदर कि 1 हलाकत, 10 जख्मी और बहुत ज्यादा नुकसान जो ओडेसा की पोर्ट है, एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको बहुत ज्यादा नुकसान रशिया ने पहुंचाया। और ग्राउंड के ऊपर भी रशिया की जो फौजें हैं उन्हें स्पीड लग गई है, ना सिर्फ ईस्टर्न यूक्रेन की साइड पर बल्कि मैं आपको बता दूं कुर्स्क रीजन के अंदर। कुर्स्क की बैटल आपको मालूम है, रशिया का जो रीजन कुर्स्क है जिसको यूक्रेन ने काफी कंट्रोल कर लिया था, और रशिया बहुत ज्यादा सुस्त दिखाई दे रहा था कि कुर्स्क का कंट्रोल वापस ले ले यूक्रेन की फौजों से। थोड़ा बहुत इलाका है जो यूक्रेन ने कंट्रोल किया, लेकिन रशिया जो है, मैं आपको बता दूं कि कुर्स्क के अंदर भी अमेरिका के सदारती इंतखाबात के नताइज के बाद, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप की जीत के बाद, कुर्स्क के अंदर भी रशिया को स्पीडें लग गई हैं। ना सिर्फ रशिया बल्कि नॉर्थ कोरिया के जो फौजी हैं वो भी कुर्स्क रीजन के अंदर पहुंच चुके हैं। और अब ये रिपोर्ट सामने आई है कि ईरान के बाद नॉर्थ कोरिया से भी मोटा तगड़ा असलहा रशिया लेने वाला है। और रशिया का मंसूबा ये है कि 20 जनवरी से पहले तक जितना ज्यादा इलाका रशिया कंट्रोल कर सकता है वो कर ले। उसकी वजह मैंने आपको बताई थी कि डोनाल्ड ट्रंप का जो फॉर्मूला सामने आया, जो यूक्रेन को लेकर पीस प्लान डोनाल्ड ट्रंप का सामने आया, जो जेडी वैंस जो डोनाल्ड ट्रंप का वीपी है उसने एक इंटरव्यू के दौरान शेयर किया, तो वो प्लान ये है कि 20 जनवरी को जब ओवल ऑफिस डोनाल्ड ट्रंप संभालेगा तो वहीं पर इस जंग को रोक देगा जहां पर ये जंग होगी। यानी कि रशिया जितने इलाके कंट्रोल कर चुका होगा वो रशिया के हो जाएंगे,
اور ایک بفر زون جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ بنا دے گا۔ تو ان ادر ورڈز رشیا کا یہ پلان ہے کہ 20 جنوری تک جتنا زیادہ علاقہ رشیا کنٹرول کر سکتا ہے وہ کر لے، اپنا علاقہ یوکرین سے واپس لے لے، پھر ڈونلڈ ٹرمپ آئے گا تو بات چیت کے ٹیبل پر رشیا بیٹھ جائے گا۔ لیکن یہاں پر بھی میں آپ کو بتا دوں کہ خبروں کی صورت میں سامنے آیا، کرملن نے تو ڈینائی کیا، بہرحال رپورٹس کی صورت میں سامنے آیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے رشیا کو یہ کہا کہ تھم جاؤ، ایسکلیشن سے بعد رہو، رشیا کو بھی کہا، یوکرین کو بھی کہا، کرملن نے ڈینائی کیا۔ بہرحال میں آپ کو بتا دوں کہ اس رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ولادیمیر پوتن کو یہ بھی پیغام بھیجا کہ اگر تم نہ رکے، اگر تم نے اسی طرح سے حملے بڑھاتے رہے، تم جس طرح سے تم بڑھا رہے ہو حملے، اسی طرح سے اگر تم دیگر ممالک سے اسلحہ لیتے رہے، نارتھ کوریا کے فوجی منگواتے رہے، تو ہم بھی، اور میرے پیس فارمولے پر اگر تم بات چیت کے ٹیبل پر نہ بیٹھے تو ہم یوکرین کو اتنا دیں گے کہ جو بائیڈن نے بھی اتنا نہیں دیا ہوگا۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی یاد کروایا ولادیمیر پوتن کو، رشیا کو، اپنے میسج کے اندر کہ مت بھولو کہ یورپ کے اندر جو ہماری پریزنس ہے، جو ہماری سٹرینتھ ہے، وہ اتنی زیادہ ہے کہ رشیا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، نہ یوکرین کا نہ یورپ کا۔ اب کرملن کے ترجمان نے، میں نے آپ کو بتایا کہ اس رپورٹ کو ڈینائی کیا اور یہ کہا کہ ایسا کوئی میسج بھی ہمیں موصول نہیں ہوا ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے۔ چلیں اب موصول نہیں ہوا ہوگا، لیکن یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ دیکھ لیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے آن کیمرہ انٹرویو کے دوران سیم یہی سٹیٹمنٹ، سیم یہی وارننگ جو ہے وہ رشیا کو ڈونلڈ ٹرمپ نے جاری کی تھی کہ اگر میری کنڈیشنز پر رشیا بات چیت کے ٹیبل پر نہ بیٹھا تو ہم یوکرین کو اتنا دیں گے کہ اتنا جو بائیڈن انتظامیہ نے بھی نہیں دیا ہوگا۔ تو ولادیمیر پوتن کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا، کہ سوائے اس کے کہ میرے فارمولے پر بات چیت کے ٹیبل پر بیٹھ جائے۔ اب فارمولہ جو بھی ہو اس پر ولادیمیر پوتن کیا بات چیت کے ٹیبل پر بیٹھیں گے؟ یہ جو زبان ہے، جو ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کی زبان استعمال کر رہا ہے، تو یہ زبان آپ کو معلوم ہے کہ رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن کو پسند نہیں ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ رپورٹ سامنے آنے کے بعد، یہ وارننگ سامنے آنے کے بعد بھی میں نے آپ کو بتایا کہ رشیا کے حملے ڈیلی بیسس پر یوکرین کے اوپر رپورٹ ہو رہے ہیں، رشیا کی جو سٹرائکس ہیں وہ ڈیلی بیسس پر رپورٹ ہو رہی ہیں، اور نارتھ کوریا کے ساتھ اور ایران کے ساتھ جو رشیا کے تعلقات ہیں وہ بھی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکے ہیں۔ تو یہ جو حرکتیں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یوکرین کو لے کر، جو الیکشن کمپین کے دوران جو نعرہ ڈونلڈ ٹرمپ کا تھا، تو اس سے بہت زیادہ مختلف اب یوکرین کو لے کر بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی بہت زیادہ مختلف نظر آ رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یورپ بھی ایک بڑی جنگ کی جانب جا سکتا ہے اگر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی ٹون یہی رکھی۔ تو پھر رشیا کے صدر ولادیمیر پوتن کا آپ کو معلوم ہے کہ ریاکشن اس ٹون پر کس طرح کا ہوگا۔ اب نہ صرف یورپ بلکہ مشرق وسطیٰ کے حوالے سے تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ اگر ڈونلڈ ٹرمپ آیا تو ڈونلڈ ٹرمپ کی 2016 کے بعد جو مشرق وسطیٰ کو لے کر، ایران کو لے کر، مجاہدین کو لے کر، فلسطین کو لے کر جس طرح کی پالیسی رہی، تو اسی طرح کی پالیسی ڈونلڈ ٹرمپ امپلیمنٹ کرے گا۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کے نعرے لگا رہا ہے الیکشن کمپین کے دوران، تو یہ نعرے ظاہر ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے امپلیمنٹ نہیں کیے جائیں گے۔ تو ہم غلط کہہ رہے تھے، بلکہ اس سے بھی زیادہ سخت پالیسی ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے مشرق وسطیٰ کو لے کر ایکسپیکٹ کی جا رہی ہے۔ اور انٹرنیشنل میڈیا پر میں آپ کو بتا دوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم کو لے کر مشرق وسطیٰ کے اندر ایک بڑی جنگ کی بات کی جا رہی ہے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر یہ جو ٹیم ہے، اس کو دیکھنے کے بعد یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ مشرق وسطیٰ کو ایک بڑی جنگ کی جانب دھکیلے گا۔ اب لاسٹ ویڈیو کے اندر میں نے آپ کو یہ جو شخص ہے وہ دکھایا جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اسرائیل کے لیے امریکہ کا سفیر جو نامزد کیا ہے، اس نے یہ کہا کہ ویسٹ بینک کو آکیپائیڈ ویسٹ بینک نہیں کہنا چاہیے، یہ گفٹڈ لینڈ ہے، یہ یہودیوں کی لینڈ ہے، اور جو بھی دوسرا یہاں پر ہے تو وہ قابض ہے، بجائے اسرائیل کو قابض کہنے کے ان کو قابض کہنا چاہیے جو مسلمان ہیں یا پھر جو فلسطینی ہیں۔ اب دوسرا شخص یہ بھی آپ کو معلوم ہے جو ایلون مسک ہے، یہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی کیبنٹ کا حصہ ہوگا۔ اور ایلون مسک کا آپ کو معلوم ہے کہ یہ جب یہاں پر دورہ کیا تھا اس نے، تو یہاں پر کس طرح کے بیانات اس نے حماس کو لے کر اور 7 اکتوبر کو لے کر اس نے کس طرح کی باتیں ایلون مسک نے کی تھی، اور یہ بھی پرو اسرائیلی ہے۔ پھر یہ جو آپ کو شخص نظر آ رہا ہے وویک راماسوامی، یہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی جو کیبنٹ ہے اس کا کہیں نہ کہیں یہ بھی حصہ ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم کا حصہ ہے۔ اور اس کا میں آپ کو ایک بیان سنوا دیتا ہوں کہ وویک راماسوامی نے حماس کو لے کر اور مسئلہ فلسطین کو لے کر کس طرح کی بات کی تھی، اس کا بیان سن لیں
اس کے بعد بات کرتے I ہیں. would love nothing more than for the IDF to put the heads of the top 100 Hamas leaders on stakes and line them up on the Israel-Gaza border as a sign that October 7, 2023 will never happen again, and then to use all of those saved resources to build the border defenses of the future. But that is Israel's decision to make, not ours. That is what David Ben-Gurion would tell Israel to do. That is what George Washington would tell the United States to do. گفتگو آپ نے سن لی وویک راماسوامی. اب لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، ویسے تو لمبی چوڑی لسٹ ہے لیکن میں آپ کو کچھ جو پرومیننٹ جو سلیکشن ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تلسی گیبرڈ، یہ جو خاتون ہے تلسی گیبرڈ، پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ تلسی آپ کو یہ لگ رہا ہوگا کہ یہ انڈین اوریجن ہے ان کی. اب یہ ہندو ہیں لیکن ان کے جو والدین ہیں تلسی گیبرڈ کے یہ امریکن ہیں لیکن یہ کنورٹڈ ہیں، یہ کرسچنز تھے پھر یہ ہندو ہو گئے. تو تلسی گیبرڈ جو ہیں یہ پیدائش سے ہی ہندو ہیں اور ایسی ہندو ہیں کہ آپ جو نریندر مودی ہیں ان کو بھول جائیں گے. تلسی گیبرڈ کی میں آپ کو گفتگو سنواؤں گا. بہرحال تلسی گیبرڈ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ڈیموکریٹ رہیں 20 سال سے زیادہ، یہ ڈیموکریٹس پارٹی کے ساتھ تھیں، پھر انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو جوائن کر لیا. اب تلسی گیبرڈ کو جو عہدہ دیا گیا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، یہ ڈائریکٹر آف نیشنل انٹیلیجنس یہ خاتون ہوگی. اب میں آپ کو بتا دوں کہ ڈائریکٹر آف نیشنل انٹیلیجنس کا مطلب کیا ہے. CIA اور FBI سمیت جو 18 ایجنسیز ہیں امریکہ کی وہ اس خاتون کے انڈر ہوں گی. اور اس خاتون کی میں آپ کو گفتگو سنوا دوں کہ اس نے ترکیہ کو لے کر، پاکستان کو لے کر، پاکستان آرمی کو لے کر، بنگلہ دیش کو لے کر کس طرح کی اس خاتون نے گفتگو کی تھی. یہ سنیں اس کے بعد بات کرتے ہیں. The concern is that to say that there are serious doubts is an understatement on Pakistan's credibility when we talk about fighting these Islamic extremist elements, these terrorist elements, and even with nuclear cooperation. I think one of the greatest concerns as we look at how closely connected the Haqqani network and others are to Pakistan is the safety of the nuclear weapons that they have and preventing misuse. You've just said that you have confidence in the Pakistani security forces, but when you have these insider threats, when you have the Haqqani network being an arm of the ISI, how can you have confidence that they would not in any case gain access to these nuclear weapons or traffic them or get them into the wrong hands? Now the Islamist, not to be confused with Islam, the Islamist persecution of Hindus and other religious minorities in Bangladesh didn't end with Bangladesh's independence. That campaign continues to this day with horrific targeted attacks, murders, homes being burned down, and families who continue to be forced to flee. And the Islamist ideology, not the same as the religion of Islam, but this Islamist ideology, which is a political ideology that inspired the terrorist attacks on our country on 9/11, is the greatest threat that we're facing right now in this country and the world. It is the foundation of governance of so-called Islamic countries like Turkey and Iran and Saudi Arabia and Pakistan. And it's what's behind the discriminatory policies that they have in these countries against Christians, Hindus, Buddhists, atheists, and others. So as long as these Islamist jihadists are waging war against us, we have to work to defeat them militarily and ideologically. گفتگو آپ نے سن لی تلسی گیبرڈ کی اور میں نے آپ کو ایک نو ہاؤ دے دیا جو ڈونلڈ ٹرمپ کی کیبنٹ ہے، ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ٹیم ہے اس کو لے کر. اب آپ کو سمجھ آئی ہوگی کہ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر جو جنگ عظیم سوم کی باتیں ہیں وہ کیوں کی جا رہی ہیں. اب یہ تو آبویس ہے کہ جو مشرق وسطیٰ کو لے کر ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم کی پالیسی ہوگی. ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی تو خیر 2016 کی صدارت سے ہی واضح ہے. اب یہ ٹیم جو ہے وہ سونے پر سہاگا اسے کہا جا رہا ہے مشرق وسطیٰ کے لیے اور یورپ کے لیے. میں نے آپ کو بتا دیا حالانکہ جو ٹیم ہے یہ تو یوکرین کے صدر کے بھی خلاف ہے، یوکرین جنگ کے بھی خلاف ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ اور ولادیمیر پوتن کے درمیان کس طرح کی آج کل رپورٹس گردش کر رہی ہیں، کس طرح کی گفتگو گردش کر رہی ہے، تو ان ٹینشنز کو دیکھتے ہوئے یہ کہا جا سکتا ہے کہ یورپ بھی ایک بڑی جنگ دہانے پر ہے.
डू और डाई वाला काम होगा 20 जनवरी के बाद यूक्रेन जंग को लेकर। या तो यूक्रेन जंग बंद हो जाएगी, लेकिन अगर रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन को इसी टोन में समझाने की कोशिश करता रहा डोनाल्ड ट्रंप, तो मेरा नहीं ख्याल कि रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन को ये वाली टोन समझ आती है। तो फिर यूरोप भी एक बड़ी जंग के दहाने पर है और पूरी दुनिया के अंदर ये जो टीम है, स्पेशली जो तुलसी गैबर्ड हैं, उनकी पॉलिसीज को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि पूरी दुनिया के अंदर जो अमेरिका अपना गंद करेगा, इंक्लूडिंग पाकिस्तान, बांग्लादेश, ईरान, तुर्किया को लेकर, और जो जिस तरह की बातें इस खातून की जानिब से की जा रही थी, इन पॉलिसियों को अगर अमेरिका इम्प्लीमेंट करेगा तो फिर इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर जो बातें की जा रही हैं वो गलत बिल्कुल भी नहीं है। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।